بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بزرگان محترم، برادران عزیز، سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، معیار السلوک کے درس کا سلسلہ جاری ہے، اور آج جو گفتگو ہے وہ معیار دوم کے سلسلے میں ہیں، اور آج معیار دوم کی ساتویں قسط ہے. حضرت جد امجد حضرت شاہ محمد ہدایت علی صاحب نقشبندی مجددی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب معیار السلوک میں معیار دوم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ بھوک اور پیاس میں اور بے سر و سامانی میں قناعت و توکل دل میں ہو، اور محبت خدا میں وجد و تواجد جوش و خروش ہو، تو یہ قابل اعتبار اور لائق شکر ہے. اور بحالت مرغن کھانے اور مال و اسباب موجود ہونے کے قناعت و توکل معلوم ہو یا وجد تواجد، تو یہ نفس کا دھوکہ اور ذاتی خیال ہے. میرے عزیزوں اور دوستوں، انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کی مبارک سیرت کی روشنی میں اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور علماء متقدمین اور اکابر اولیاء اور سالکین طریقت کا ہمیشہ یہ معمول رہا ہے کہ کم خوردن کم گفتن. یہ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے کہ کم کھانا اور کم بولنا. تو اس وقت حضرت دادا پیر رحمۃ اللہ علیہ نے جو معیار دوم بیان کیا ہے اس میں بھوک اور پیاس پر روشنی ڈالی ہے کہ بھوک اور پیاس کی سالک طریقت کے لیے کیا اہمیت ہے، اور دوران سلوک اگر وہ اس سنت پر عمل کرتے ہوئے سلوک طے کرتا ہے تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کو اس راہ سلوک میں ترقی عطا فرمایا کرتا ہے.
اور اس سلسلے میں احادیث مبارکہ بھی وارد ہوئی ہیں. ایک حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جس میں ہے کہ المؤمن یأکل فی معا واحد, یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان والا ایک آنکھ میں کھاتا ہے, اسی طریقے سے حضرت نافع روایت کرتے ہیں حضرت عمر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق, عن نافع قال كان ابن عمر رضی اللہ عنہ لا يأكل حتى يؤتى بمسكين يأكل معه فأدخلت رجلا يأكل معه فأكل كثيرا فقال يا نافع لا تدخل هذا علي, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول المؤمن يأكل في معا واحد والكافر يأكل في سبعة أمعاء. حضرت نافع سے روایت ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما اس وقت تک کھانا نہیں تناول فرمایا کرتے تھے جب تک کہ ان کے ساتھ کھانے کے لیے مسکین کو نہیں لایا جائے. میں ایک دن ایک شخص کو لایا جو آپ کے ساتھ کھانا کھائے, تو اس نے بہت کھانا کھایا. بعد میں انہوں نے مجھے کہا کہ اے نافع, آئندہ اس شخص کو میرے ساتھ کھانے کے لیے نہ لانا. میں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے سنا ہے, آپ نے فرمایا مومن ایک آنت میں کھاتا ہے جبکہ کافر سات آنتوں میں کھاتا ہے. حدیث شریف کا مقصد یہ ہے کہ مومن کم خور اور کافر بسیار خور ہوتا ہے. یہ ایک عمومی حالت بیان کی ہے مومن کی اور کافر کی. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلمان اس لیے کم کھاتا ہے کہ پیٹ بھر کر کھانے سے سستی پیدا ہو جاتی ہے اور معدے میں گرانی آ جاتی ہے. مسلمان یہ نہیں چاہتا کہ وہ عبادت کرنے میں سستی کرے. نیز کھانے سے وضو بھی ٹوٹ جایا کرتا ہے جلدی, حالانکہ کچھ عبادات ایسی ہیں جن میں وضو شرط ہے. بہرحال ایک کی کم خوری اور دوسرے کی بسیار خوری بیان کرنے کے لیے یہ انداز اختیار کیا گیا, مگر یہ اکثریت کے اعتبار سے ہے کیونکہ بعض لوگ مسلمان ہونے کے باوجود بہت کھاتے ہیں. کھانوں سے متعلق احادیث مبارکہ میں مختلف آداب بیان کیے گئے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ انہ مر بقوم بین ایدیہم شاۃ مصلیہ فدعوہ فابا ان یاکل قال خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الدنیا ولم یشبع من الخبز الشعیر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ان کا گزر ایک ایسی قوم کے پاس سے ہوا جن کے سامنے بھنی ہوئی بکری رکھی ہوئی تھی. انہوں نے آپ کو دعوت دی تو آپ نے کھانے سے انکار فرما دیا اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے, لیکن کبھی جو کی روٹی بھی آپ نے
پیٹ بھر کر نہیں کھائی۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ مکاشفۃ القلوب میں مقدار طعام کے لحاظ سے مختلف درجات بیان فرماتے ہیں۔ یاد رکھو کہ مقدار طعام کے لحاظ سے تین درجات ہیں۔ اعلیٰ درجہ صدیقین کا ہے، یعنی بس اتنا کھانا چاہیے جس سے کمی کرنے میں زندگی جاتی رہے یا عقل میں فطور آ جائے، اس سے زیادہ کھانا اس مرتبے میں گویا پیٹ بھر کر کھانا ہے جس کی کہ ممانعت ہے۔ حضرت سہل تستری رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہی مختار ہے اور یہی افضل ہے۔ ان کی رائے یہ تھی کہ بھوک کے ضعف کی وجہ سے بیٹھ کر نماز پڑھنا شکم سری کی قوت کے سبب کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ یعنی ایک وہ شخص جس نے کہ پیٹ بھر کر کھانا کھایا ہو اور اس میں طاقت اور توانائی ہو اور اس کی وجہ سے وہ کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہا ہو، تو آپ فرماتے ہیں کہ وہ اس کے مقابلے میں وہ شخص افضل ہے جو کہ بھوک کی حالت کی وجہ سے نڈھال ہو اور کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کی اس میں طاقت نہ ہو اور وہ مجبوراً بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہو بھوک کی وجہ سے، تو آپ فرماتے ہیں کہ پیٹ بھرے شخص کا کھڑے ہو کر نماز پڑھنا اس کے مقابلے میں وہ شخص زیادہ افضل ہے جو کہ بھوک کی حالت میں کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا لیکن بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ متوسط درجہ یہ ہے کہ روزانہ نصف مد یعنی دو تہائی رطل، ایک رطل 44 تولہ یعنی نصف کلو کے قریب ہوتا ہے، اس پر اکتفا کیا کرو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور اکثر صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عادت یہ تھی کہ ہفتے بھر میں ایک سا یعنی تقریباً 3 کلو جو سے زیادہ نہیں کھایا کرتے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ دن بھر میں آدھا کلو سے بھی کم۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ادنا درجہ یہ ہے کہ روزانہ ایک مد یعنی 1 کلو کی مقدار کھاؤ، اگر اس سے زیادہ کھاؤ گے تو پیٹ کے بندے سمجھے جاؤ گے، اور چونکہ مقدار خوراک کے بارے میں لوگوں کی طبیعتیں اور حالات مختلف ہوتے ہیں لہذا سب کے لیے ایک مقدار معین نہیں ہو سکتی ہے، مقرر نہیں ہو سکتی ہے۔ چنانچہ قاعدہ کلیہ یہ یاد رکھو کہ جب اشتہا صادق یعنی سچی بھوک ہو یعنی واقعی شدید بھوک لگی ہو تو پھر کھانے کی ایک طرف ہاتھ بڑھاؤ، اور یہ خواہش اور اشتہا پوری نہ ہونے پائے کہ اس سے پہلے اپنا ہاتھ روک لو۔ اور اشتہا کی علامت یہ ہے کہ جیسی بھی روٹی سامنے آ جائے اس کو سالن اور ترکاری کے بغیر کھانے کی رغبت ہو، کیونکہ جب خالص گیہوں کی خواہش ہو یا سالن کے بغیر روٹی کھانا گرا گزرا تو معلوم ہوا کہ بھوک کی سچی خواہش نہیں ہے بلکہ طبیعت کو لذت اور ذائقے کی جانب ایسا میلان ہے جیسا شکم سیر ہونے کے بعد پھل یا میوے کا ہوا کرتا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کا نام بھوک نہیں بلکہ تلذذ ہے، یعنی لذت حاصل کرنا اور ذائقہ حاصل کرنا۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کھانے کے اوقات کے سلسلے میں بھی
تفصیل سے ارشاد فرماتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ کھانے کے وقت میں بھی کئی درجات ہیں. اعلیٰ درجہ تو یہ ہے کہ کم سے کم 3 دن بھوکا رہ کر چوتھے دن کھایا کرو. دیکھو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پے در پے 6-6 دن تک بھوکے رہتے تھے، اور حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ 7 دن بھوکے رہنے کے عادی تھے، اور بعض بزرگوں کے فاقے کی نوبت 40 دن تک پہنچی ہے. اور یاد رکھو کہ جو شخص 40 دن تک بھوکا رہے گا اس پر ملکوتی عجائب اور اسرار میں سے کوئی راز ضرور منکشف ہوگا، اور چونکہ یکلخت اس کا حاصل کرنا بھی دشوار ہے، اس مقام تک پہنچنا بھی فوراً بہت دشوار ہے، اس لیے آہستہ آہستہ بھوک کی عادت ڈالنی چاہیے. اور متوسط درجہ یہ ہے کہ 2 دن بھوکے رہو اور 3rd day کھانا کھایا کرو. اور ادنا درجہ یہ ہے کہ روزانہ صرف 1 دفعہ کھاؤ، کیونکہ دونوں وقت کھانے سے بھوک کی کبھی حاجت ہی نہ ہوگی. پس جو شخص 2 وقتہ کھانے کا عادی ہے اس کو تو بھوک کا مزہ ہی نہیں معلوم ہو سکتا کہ کیسا ہوتا ہے. اور ابھی جو رواج ہے وہ یہ کہ صبح کا ناشتہ بھی چاہیے، اس کے بعد دوپہر کا کھانا بھی، اور عصر کی چائے اور کچھ ساتھ میں کچھ لوازمات بھی، پھر عشاء کا کھانا، اور تمام کھانے بھرپور. اے میرے عزیزوں اور دوستوں، ان حالات میں اور اس کیفیت کے ساتھ میں سلوک کا طے کرنا تو بہت دشوار ہے. اب حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جنس کے سلسلے میں، یعنی اجناس کیا چیز کھانی چاہیے اور کیسے کھانی چاہیے، اس سلسلے میں بھی درجات کی ترتیب بیان فرماتے ہیں. جنس میں اعلیٰ درجہ گیہوں کی روٹی ترکاری کے ساتھ کھانا ہے، اور ادنا درجہ جو کی روٹی کو بلا ترکاری کھانا ہے. یاد رکھو کہ ترکاری کی عادت اور مداومت بہت بری ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی تھی کہ صاحب زادے، کبھی گوشت روٹی کھاؤ، کبھی روٹی وگھی، اور کبھی دودھ روٹی، کبھی سرکہ روٹی، کبھی زیتون کے ساتھ روٹی کھاؤ، اور کبھی نمک کے ساتھ، اور کبھی صرف روٹی پر قناعت کیا کرو. لا الہ الا اللہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ اشارہ بھی ان لوگوں کے لیے ہے جن کو ترکاری کی ہمیشہ عادت ہے. ترکاری کے کیا معنی؟ ساری ہی لذیذ اشیاء جو لذت فراہم کرنے والے ذائقے دار اور مزے دار کھانے، وہ سب اس میں شامل ہیں. اگر اسلاف کے واقعات اور سیرت پر روشنی ڈالیں تو انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور ان کے جانثار متبعین کے عجیب و غریب واقعات ملتے ہیں اس سلسلے میں صبر کرنے کے اور بھوکے رہ کر اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے. میرے عزیزوں اور دوستوں، حضرت مالک ابن دینار رضی اللہ تعالی عنہ قریب المرگ تھے، آپ کا آخری وقت تھا. آپ کے دل میں
गरम रोटी का शरीर जिसमें शहद और दूध शामिल हो खाने की ख्वाहिश पैदा हुई। आपने अपने खादिम को हुक्म दिया, वो खाना तैयार करके ले आया तो आपने खाना देखकर फरमाया, ए नफ्स, तूने 30 साल सब्र किया, ए नफ्स, तूने 30 साल सब्र किया, अब जिंदगी के आखिरी लम्हात में क्या तू सब्र नहीं कर सकता। आप खाना खाए बगैर वासिल हक और अल्लाह के दरबार में चले गए। ये अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की जिंदगी का नमूना था, ये जिंदगी थी औलिया कराम और सिद्दीकीन इज़ाम और अल्लाह ताला के सच्चे आशिकों और जाहिदों की सूरत। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स अपने नफ्स पर काबू पा लेता है वो उस शख्स से ज़्यादा ताकतवर है जो तन्हा किसी शहर को फतह कर लेता है। हज़रत अली करमल्लाहु वजह एक मौके पर इरशाद फरमाते हैं कि मैं अपने नफ्स के साथ बकरियों के गले पर एक ऐसे चरवाहे की तरह हूँ जो एक तरफ उन्हें इकट्ठा करता है तो वह दूसरी तरफ निकल जाती हैं। जो शख्स अपने नफ्स को फना कर देता है उसे रहमत के कफन में लपेट कर करामत की ज़मीन में दफन किया जाता है। जो ज़मीर को ख़त्म करके बेज़मीर हो जाता है उसे लानत के कफन में लपेट कर आज़ाब की ज़मीन में दफन किया जाता है। यहया बिन मआस राजी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अपने नफ्स का मुकाबला अपने अल्लाह ताला की इबादत और इताअत करके करो। रियाजत, शब्बेदारी, कम बोलना, लोगों की तकालीफ बर्दाश्त करना, कम खाना और कम सोना इन ख्यालात से पाकीज़ा होते हैं। कम बोलने से इंसान आफतों से महफूज होता है, तकालीफ बर्दाश्त करने से दर्जात बुलंद होते हैं और कम खाने से शहवात नफसानी ख़त्म हो जाया करती हैं। ज़्यादा खाना दिल की स्याही और उसे जुल्मत में गिरफ्तार करता है। भूख हिकमत का नूर है। ज़्यादा शिकम सैर होना अल्लाह ताला से दूर कर देता है। इस ज़िम्न में हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद ग्रामी हमेशा याद रखो, नब्बिरु कुलूबकुम बिलजू وجاهدوا انفسكم بالجوع والعطش واديموا قرع باب الجنه بالجوع فان الاجر في ذلك كاجر المجاهد في سبيل الله وانه ليس من عمل احب الى الله من جوع وعطش।
وَلَنْ يَلْجَأْ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ مَنْ مَلَأَ بَطْنَهُ وَفَقَدَ حَلَاوَةَ الْعِبَادَةِ. اپنے دلوں کو بھوک سے منور کرو اور اپنے نفس کا بھوک اور پیاس سے مقابلہ کرو. ہمیشہ بھوک کے وسیلے سے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہو. بھوکے رہنے والے کو مجاہد فی سبیل اللہ کے ثواب کے برابر اجر ملتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھوکے پیاسے رہنے سے بہتر کوئی عمل نہیں ہے. آسمان کے فرشتے اس انسان کے قریب نہیں بھٹکتے جس نے اپنا پیٹ بھر کر عبادت کا مزہ کھو دیا ہو. منہاج العابدین میں حضرت سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول درج ہے کہ جب سے میں ایمان لایا ہوں کبھی پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھایا, اس لیے کہ میں اپنے رب کی عبادت کا مزہ حاصل کر سکوں. نیز اپنے رب کے شوق دیدار کی وجہ سے کبھی سیر ہو کر پانی نہیں پیا, اس لیے کہ بہت کھانے پینے سے عبادت میں کمی واقع ہو جایا کرتی ہے. جب انسان خوب سیر ہو کر کھا لیتا ہے تو اس کا جسم گراں اور آنکھیں نیند سے بوجھل ہو جایا کرتی ہیں, اس کے بدن کے اعضاء ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. پھر وہ باوجود کوشش کے ماں سوا نیند کے کچھ حاصل نہیں کر پاتا. اس طرح سے وہ اس مردار کی مانند ہو جاتا ہے جو کسی راہ گزر پر پڑا ہو. منیت المفتی میں علامہ سجستانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں, حضرت لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کہا, کھانا اور سونا کم کرو, کیونکہ جو شخص زیادہ کھاتا ہے وہ زیادہ سوتا ہے, وہ روز حشر اعمال صالحہ سے خالی ہاتھ ہوگا. ختم المرسلین سید الکونین حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اپنے دلوں کو زیادہ کھانے پینے سے ہلاک نہ کرو. جس طرح زیادہ پانی سے کھیتی تباہ ہو جاتی ہے, اسی طرح زیادہ کھانے پینے سے دل ہلاک ہو جاتا ہے. حضرت یحییٰ بن زکریہ علیہ الصلاۃ والسلام نے شیطان کو بہت سے پھندے اٹھائے ہوئے دیکھا. پوچھا, کیا ہے؟ شیطان بولا, یہ شہوات ہیں, یعنی خواہشات ہیں, ان سے ابن آدم کو میں قید کرتا ہوں. آپ نے دریافت کیا کہ کیا میرے لیے بھی کوئی ہے؟ شیطان نے کہا کہ ایک رات آپ نے پیٹ بھر کر کھا لیا جس سے نماز میں سستی پیدا ہو گئی. آپ نے فرمایا, میں آئندہ کبھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھاؤں گا. شیطان نے جواباً کہا, آئندہ میں کسی کو نصیحت نہیں کروں گا. یہ اس ہستی کا حال ہے جس نے زندگی میں صرف ایک رات پیٹ بھر کر کھانا کھا لیا تھا. اس شخص کے بارے میں کیا کہا جائے گا جو عمر بھر کبھی بھوکا نہیں رہتا اور پیٹ بھر کر کھاتا ہے. اس پر اس کی عبادت گزار بننے کی خواہش ہے. لا الہ الا اللہ,
अल्लाह सुबहानहु व तआला हमें इन अकाबरीन के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और ए अल्लाह उनके नक्श कदम पर चलकर और उनकी सीरतों को अपनी ज़िंदगी का एक लाजिम मलजूम हिस्सा बनाकर, ए अल्लाह तू हमसे अपनी रज़ा के दरवाज़े हमारे लिए पूरी उम्मत के लिए खोल दें, और ए अल्लाह हमसे राज़ी हो जा जो भी हमारी कोताहियाँ और तकसीरात हैं और गफलतें हैं उनसे दरगुजर फरमा कर हमको अपने ज़ाकिरीन में शामिल फरमा लें, और गाफिलीन के गिरोह में शामिल मत फरमाना। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबीइल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم। اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام। ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا। ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا। ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين। اے اللہ ہمارے سیاہ دلوں کو نور ایمان سے منور فرما। اے اللہ ہم سب کو فتوحات ظاہری اور باطنی سے سرفراز فرما। اے اللہ شریعت میں و طریقت میں استقامت کامل عطا فرما। اے اللہ محرمات شرعیہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے। فرائض واجبات فرائض واجبات اور سنتوں کو کما حق ہو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جميع شرور سے محفوظ مامون فرما، شرور شیاطین، شرور اعداء دین، کفار مشرکین، حاسدین، مفاد پرستوں، شر پسندوں کی شرور سے، اے اللہ جميع آفات ارضی و سماوی سے، جميع اثرات سحر و آصف سے، اے اللہ نظر بس سے محفوظ مامون فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔